इसका एक अंदर एक सियासी चाल है। फैसल वाडा साहब को जो है वो किसी तरह बचाया जाए। अब मैं बड़ा हैरान हुआ कि फैसल वाडा साहब को किस तरह बचाया जाए। तो मामला फिर आता है फैसल वाडा साहब के खिलाफ जो दोहरी शहरियत का केस चल रहा है। अब उस केस की अगर मैं डिटेल्स आपके साथ शेयर करूं तो वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहूंगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, कल कौमी असेंबली के अंदर आपने देखा कि जब इजलास हुआ तो उस इजलास के अंदर बड़ी गर्मा गर्मी हुई। हुकूमती बेंचेस और अपोजिशन के बेंचेस जो है वो आमने सामने आए और उसकी वजह ये थी कि एक तरमीमी बिल जो है वो पेश किया गया बाबर अवान साहब की जानिब से। और वो जो तरमीमी बिल है वो दो बड़े इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स लिए हुए है। एक तो उसके अंदर जो सेनेट के अंदर वोटिंग का तरीकाकार है उसे ओपन बैलेट में तब्दील करने की कोशिश है, और दूसरा जो बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है ड्यूल नेशनल्स के हवाले से। वो अफराद, वो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी जो पाकिस्तान में आके इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, उनके लिए तरमीम करवाने की कोशिश की जा रही है हुकूमत की जानिब से। और कहा दरअसल में ये जा रहा है कि आसान अल्फाज में मैं आपको समझा देता हूँ। वो उसमें मामला ये है कि जी वो ये कह रहे हैं कि कोई भी ड्यूल नेशनल बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी जिसके पास किसी दूसरे मुल्क की भी शहरियत है, वो पाकिस्तान आए, आके इलेक्शन लड़े। जब वो अपने नॉमिनेशन पेपर जमा करवाए तो बेशक वो ड्यूल नेशनल हो, उसके बाद वो इलेक्शन लड़े। इलेक्शन लड़ने के बाद अगर वो जीत गया, अगर तो वो ड्यूल नेशनल जीत गया, तो हलफ उठाने से पहले उसे अपनी वो नेशनैलिटी जो है वो खत्म करनी पड़ेगी और उसके बाद वो मेंबर कौमी असेंबली या प्रोविंशियल असेंबली या वो सेनेट का मेंबर बन सकता है। अच्छा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है, यानी कि हुकूमत ये कहती है कि जी इसका मकसद ये है कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा आएँ, आके पाकिस्तान की सियासत में हिस्सा लें, क्योंकि वो बड़ा एक मुल्क का असासा हैं। वो करोड़ों अरबों डॉलर जो है वो ज़र मुबादला की शक्ल में पाकिस्तान में भेजते हैं, तो उनका भी हक होना चाहिए कि वो आके इन असेंबलियों में बैठें। बज़ाहिर ये बिल्कुल बात जो है वो बड़ी अच्छी लगती है, नेक नीति के साथ लगती है, जबकि इसके अंदर भी कुछ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हैं, बड़ी ऐसी चीज़ें हैं जिसके ऊपर एतराज़ किया जा सकता है कानूनी माहिरीन की जानिब से। लेकिन इसका एक अंदर एक सियासी चाल है, बड़ी इंटरेस्टिंग सियासी चाल है। ऑपोजिशन जो ये कह रही है, मैं पहले ज़रा इसके ऊपर आता हूँ, फिर मैं सेनेट के इलेक्शंस पे भी आऊँगा। ऑपोजिशन ये कह रही है कि असल में ये जो शिक लाने की कोशिश की जा रही है कि आप आएँ, इलेक्शन लड़ लें, आपको अपनी नेशनैलिटी यानी कि ड्यूल नेशनैलिटी, दूसरे मुल्क की नेशनैलिटी, अमेरिका, इंग्लैंड, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, किसी की भी, वो आपको छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। आप आके इलेक्शन लड़ लें, अगर आप जीत गए तो फिर आपको जो है वो शहरियत छोड़नी पड़ेगी और हलफ उठाने से पहले पहले ये शहरियत छोड़नी पड़ेगी। अब इसके पीछे मकसद क्या है? मकसद उन्होंने ये फरमाया कि जी मकसद ये है कि फैसल वाडा साहब को जो है वो किसी तरह बचाया जाए। अब मैं बड़ा हैरान हुआ कि फैसल वाडा साहब को किस तरह बचाया जाए। फैसल वाडा साहब के साथ इसका क्या ताल्लुक? तो मामला फिर आता है फैसल वाडा साहब के खिलाफ जो दोहरी शहरियत का केस चल रहा है। अब उस केस की अगर मैं डिटेल्स आपके साथ शेयर करूं तो वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। उसके अंदर ये मेरे पास ये पेपर मौजूद है जो आप इस वक्त स्क्रीन के ऊपर भी देख रहे हैं। इसमें अगर आप इनके नॉमिनेशन पेपर के आखिरी पेज के ऊपर जाके देखें तो उस पर लिखा हुआ है वेरिफिकेशन ऑफ ओथ। नॉमिनेशन पेपर जमा कराते हुए किसी भी उम्मीदवार को ये ओथ साइन करना पड़ता है, जिसपे फैसल वाडा साहब ने अपनी नॉमिनेशन पेपर जमा कराया। अब 11 जून 2018 को 11 जून 2018 को इलेक्शन लड़ने से पहले जब वो अपने नॉमिनेशन पेपर जमा करवाते हैं तो उसमें ये फरमाते हैं कि मेरे पास किसी मुल्क की नेशनैलिटी और नहीं है, मेरे पास सिर्फ पाकिस्तान की नेशनैलिटी है। उसके अंदर वो बाकी अपनी तफसीलात भी शेयर करते हैं, उनके एसेट्स कितने हैं, वो किस किस मुल्क का दौरा कर चुके हैं, अपने बीवी बच्चों के नाम और इस तरह की तफसीलात भी वो शेयर करते हैं। लेकिन 11 जून को वो ये फरमाते हैं कि मैं सिर्फ पाकिस्तान का नेशनल हूं। ठीक है, लेकिन उसके बाद एक और डॉक्यूमेंट आता है, जो डॉक्यूमेंट असल में इस केस में भी जमा करवाया गया है। वो ये डॉक्यूमेंट है और वो इस वक्त आप स्क्रीन के ऊपर भी देख रहे हैं। इस डॉक्यूमेंट में अगर ये डॉक्यूमेंट जो है वो ये ओथ है कि जी हाँ जी मैं अमेरिका की शहरियत छोड़ रहा हूं, फैसल वाडा साहब का, कि मैं अमेरिका की शहरियत छोड़ रहा हूं। इसके नीचे जाके अगर आप जब डेट पढ़ें तो वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। वो है 22 जून। 11 जून को वो नॉमिनेशन पेपर अपने जमा कराते हैं और 22 जून का ये डॉक्यूमेंट जो है वो अमेरिकी हुकूमत का सामने आता है, जिसमें फैसल वाडा साहब जो हैं
وہ اقرار کر رہے ہیں کہ جی میں امریکی شہریت چھوڑتا ہوں، یعنی کہ اپنے نامینیشن پیپر جمع کرانے کے 11 دن کے بعد۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ 11 تاریخ کو جب انہوں نے اپنے نامینیشن پیپر جمع کروائے تھے تب تک وہ امریکی شہری تھے، اور اپنے نامینیشن پیپر میں جو کچھ انہوں نے لکھا ہے اس کو قانونی طور پر چیلنج کیا جا رہا ہے۔ اس شک کے بعد یہ جو ترمیم کی جا رہی ہے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے لیے، اس میں یہ بھی بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ اس کا اطلاق پچھلے کیسز پر بھی ہو جائے گا، یعنی کہ فیصل واڈا صاحب کے کیس کے اوپر بھی، کہ اگر انہوں نے جب نامینیشن پیپر جمع کرائے تھے اور اگر وہ اس وقت ڈیول نیشنل تھے بھی تو کوئی فرق نہیں پڑتا، کم از کم انہوں نے الیکشن جیت کے اس کے بعد جب حلف اٹھایا تھا تب تک وہ پاکستانی شہری ہی صرف رہ چکے تھے، ان کے پاس دوسری شہریت امریکہ کی شہریت نہیں تھی۔ لیکن اگر یہ بل پاس نہیں ہوتا جس طرح کہ حکومت چاہ رہی ہے اس کو پاس کروانا، تو اس کے مطابق پھر فیصل واڈا صاحب کے لیے مشکلات ہیں۔ اچھا، فیصل واڈا صاحب جو ہیں وہ اپنے اس کیس کو بڑی دیر سے لٹکا رہے ہیں، کیس لٹک بھی رہا ہے، وہ اس پہ ایڈجرنمنٹس بھی لیتے رہے ہیں، بار بار عدالت نے اصرار بھی کیا ہے کئی دفعہ کہ جناب آپ آئیے آ کے اس کا جواب دیں، لیکن وہ جواب جمع نہیں کروایا گیا اور ہر طریقے سے اس کیس کو ڈیلے کیا گیا۔ اب یہ جو دراصل میں ترمیم پاس کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے اس کے تانے بانے جو ہیں وہ فیصل واڈا صاحب کے کیس کے ساتھ لگتے ہیں جا کے، ایک بات۔ اچھا، دوسری بات یہ کہ صرف یہ معاملہ نہیں ہے، کئی اور بھی لوگ ہیں عمران خان صاحب کے قریبی جو دراصل میں ڈیول نیشنل ہیں، اور ان کو سینٹ کے اندر لانے کی بھی تیاری کی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے لیکن شرط اب یہ بھی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ ان کو سینٹ، اچھا چونکہ وہ ڈیول نیشنل ہیں اس لیے وہ سینٹ کا جو انتخاب ہے اس کو لڑ بھی نہیں سکتے، تو ان کے لیے بھی دراصل میں یہ شک کریٹ کی جا رہی ہے کہ آپ الیکشن لڑ لیں، اگر لڑ کے جیت گئے تو ٹھیک ہے پھر شہریت چھوڑ دیجیے گا، ورنہ مت چھوڑیے گا۔ تو یہ جو ڈیول نیشنل کی یہ جو دراصل میں ترمیم کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کے پیچھے اپوزیشن کا یہ کہنا ہے کہ اصل میں یہ چال ہے، ایک بات۔ اب دوسری بات آتی ہے کہ جناب اوپن بیلٹ کروانے کی۔ اوپن بیلٹ میں مساق جمہوریت جب ہوا تھا محترمہ بے نظیر بھٹو اور نواز شریف صاحب کے درمیان، تو اس میں بھی یہ کہا گیا تھا کہ اوپن بیلٹ ہونا چاہیے، کیونکہ یہ جو ہارس ٹریڈنگ ہوتی ہے خاص طور پہ سینٹ کے الیکشنز میں، یہ کام ختم ہونا چاہیے، پیسے کا بے دریغ استعمال ہوتا ہے، یہ سب کچھ ہوتا ہے۔ اس پہ اپوزیشن کا یہ کہنا ہے کہ اصل میں یہ سب کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو اس بات کا پتہ ہے کہ میرے بندے ٹوٹ جانے ہیں، میرے بندے صرف نیشنل اسمبلی میں نہیں بلکہ پنجاب اسمبلی میں بھی ٹوٹیں گے اور کے پی کے اندر بھی ٹوٹیں گے، جس کی وجہ سے اصل میں اوپن بیلٹ کے لیے اتنی حمایت کی جا رہی ہے۔ اچھا، دوسری بات یہ جو میری بات ہوئی ہے چند اپوزیشن کے رہنماؤں سے، ان کا یہ کہنا ہے کہ اس کے اندر بھی عمران خان صاحب کے چند قریبی لوگوں کو یہ انشور کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ سینٹ کا الیکشن جیتیں۔ اچھا، جن لوگوں کو وہ سینٹ کا الیکشن جیتوانے کی کوشش کی جا رہی ہے ان کے حوالے سے پارٹی کے اپنے اندر بھی ریزنٹمنٹ پائی جاتی ہے، پارٹی کے اپنے لوگ بھی، یہ غیر منتخب لوگ ہیں جن کی میں بات کر رہا ہوں، اور ان کو اب سینٹ میں لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو پارٹی کے اپنے اندر بھی یہ شک پایا جاتا ہے کہ اصل میں ان لوگوں کو ووٹ ملیں گے نہیں اور ووٹ ٹوٹ جائیں گے۔ اگر اوپن بیلٹ ہوگا تو پھر کم از کم ان کا راہ جو ہے وہ سینٹ کے اندر انشور ہو جائے گا، پکا ہو جائے گا کہ یہ سینٹ میں آ سکتے ہیں، جس کی وجہ سے اس بل کو پاس کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کل تو آپ نے دیکھا کہ قومی اسمبلی کے اندر جو ہے وہ کافی شور شرابہ ہوا اور اس کے بعد اجلاس کو مؤخر کر دیا گیا۔ آج اب یہ اجلاس ہونے جا رہا ہے، مجھے نہیں پتا آپ اس وقت جب یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تب تک یہ ہو سکتا ہے اجلاس ہو چکا ہو اور ہو سکتا ہے یہ بل بھی پاس ہو چکا ہو، لیکن جو پس منظر میں سب کچھ چل رہا ہے، یہ جو کوشش ہو رہی ہے، اس کا دراصل میں مقصد کیا ہے وہ آپ کو بتانا تھا۔ فیصل واڈا صاحب کی یہ دوہری شہریت اور اصل میں عمران خان صاحب کے چند قریبی لوگوں کو انشور کرانا کہ وہ سینٹ کے اندر ضرور پہنچ جائیں۔ تو اب دیکھیں یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے، لیکن حکومت جو ہے وہ ایڑی چوٹی کا زور لگا رہی ہے۔ دوسری ایک انفارمیشن جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی وہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان 11 فروری کو سینٹ کے انتخابات کا شیڈیول اناؤنس کرنے جا رہا ہے، اس وقت جو خبر آ رہی ہے، اور سپریم کورٹ کے اندر جو کیس چل رہا ہے، اگر تو اس نے 10 فروری تک اپنا فیصلہ سنا دیا تب تو حکومت کے لیے سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن اگر شیڈیول جاری ہونے کے بعد یہ کہانی چلی گئی تو پھر حکومت کے لیے مشکلات مزید بڑھ سکتی ہیں اس سینٹ کے الیکشنز کے حوالے سے، کیونکہ ایک پٹیشن جو ہے اس کے اوپر ہیئرنگ چل رہی ہے اس وقت سپریم کورٹ کے اندر۔ تو 11 فروری سے پہلے کا ٹائم ہے،
اب اس وقت جب آپ یہ ویلاگ دیکھ رہے ہیں تو 4 تاریخ تو آلریڈی ہو چکی ہے، یعنی کہ تقریباً اب حکومت کے پاس 7 دن مزید باقی ہیں، ایک ہفتے کے اندر اندر اگر تو بل پاس ہو گیا تو ٹھیک، اگر مزید آگے چلا گیا اور سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی اس کے بعد آیا تو پھر حکومت کے لیے مشکلات ہو سکتی ہیں۔ اگلے ویلاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، کیونکہ پی ڈی ایم کا اجلاس، سربراہ اجلاس بھی آج ہونے جا رہا ہے، وہاں سے کیا نئی خبریں آتی ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں تھوڑا سا تناؤ پایا جاتا ہے، اور میرے پاس اس سلسلے میں بھی چند خبریں ہیں، وہ آپ کو اگلے ویلاگ میں سنائیں گے۔ اللہ حافظ۔